अस्सलामुअलैकुम। आज हम बात करेंगे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कुछ मुख्तलिफ वाक़यात के बारे में। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बेमिसाल हुकूमत और सल्तनत से नवाजा था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम परिंदों और चींटियों की आवाज़ भी सुनते और समझते थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक़या तफसील से लिखा गया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक़या। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जिनको ऐसी बेमिसाल हुकूमत व सल्तनत हासिल थी कि सिर्फ सारी दुनिया पर ही नहीं बल्कि जिन्नात, हैवान और हवा पर भी उनकी हुकूमत थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा बादशाह बनाया कि सारी दुनिया में उन जैसा कोई ना हुआ। आपने बढ़कर बादशाहत भी किसी की ना हो सकी, क्योंकि खुद सुलेमान अलैहिस्सलाम ने यह दुआ की थी कि इलाही मुझे ऐसी सल्तनत अता फरमा कि जो मेरे बाद किसी को हासिल ना हो। जिन्नात सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से बुलंद बाला इमारतें तामीर करते थे। दरिया में गोता लगाकर उनसे हीरे, जवाहरात और मोती वगैरह निकलवाते थे। दूसरे जो काम आम इंसानों की ताकत से ज़्यादा होते थे, आप वो काम जिन्नातों से लिया करते थे। जो जिन आपके हुक्म से सरताबी करते हैं या शरारतें करके काम में रुकावट डालते या दूसरों को तंग करते, तो आप उन्हें जंजीरों में जकड़ कर कैद खाने में डाल देते। और ये आप पर अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ा इनाम और एहसान था। अल्लाह ताला सूरह स्वाद आयत 39 में फरमाते हैं, ये है हमारा अतिया, अब तू एहसान कर या रोक रख, कुछ हिसाब नहीं। अल्लाह ताला ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को उन पर कब्ज़ा और इख्तियार दे दिया और फरमाया, अब आपकी मर्ज़ी, आप इन्हें सजा दें या दरगुजर करें, किसी को कुछ दें या रोक लें, आपके लिए सब कुछ जायज़ है। आपकी मौज़ात में से एक मौज़ात ये भी था कि हवा आपके लिए मुशखर यानी मुक्त व फरमादार थी। अल्लाह ताला सूरह स्वाद आयत 30 नंबर 6 में फरमाते हैं, बस हमने हवा को उनके मतहत कर दिया, वो आपके हुक्म से जहाँ आप चाहते नरमी से पहुँच दिया करती थी। अल्लाह ताला सूरतुल अंबिया आयत 81 में फरमाते हैं, और हमने तेज व तून हवा को सुलेमान के ताबे कर दिया, जो उसके फरमान के मुताबिक उस ज़मीन की तरफ चलती थी जहाँ हमने बरकत दे रखी है, और हम हर चीज़ का इल्म रखने वाले हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और बकरियों के चरवाहे का वाक़या। अल्लाह ताला ने आपको फ़ैसला करने की ज़बरदस्त सलाहियत अता फरमाई थी। सूरतुल अंबिया आयत 87 में है, और दाऊद और सुलेमान को याद कीजिए जबकि वो खेत के मामले में फैसला कर रहे थे कि कुछ लोगों की बकरियां उनमें चर चुंग गई थीं और उनके फैसले में हम मौजूद थे। हुआ ये कि दो आदमी हमसाए थे, उनमें झगड़ा हो गया। उनमें से एक के पास खेत था, इससे उसने फसल बो रही थी। दूसरे के पास कुछ बकरियां थीं। बकरियां का चरवाहा रात के वक्त दीवार वाले दरवाजे को बंद कर देता था ताकि बकरियां निकलकर फसल को नुकसान न पहुंचाए। एक दिन वो दरवाज़ा बंद करना भूल गया। बकरियां खेत में आकर चढ़ने लगी, फसल खराब हो गई। दोनों दाऊद अलैहिस्सलाम के पास आए, अपना मुकदमा पेश किया। दाऊद अलैहिस्सलाम काजी भी थे। उस वक्त सुलेमान अलैहिस्सलाम कहीं गए हुए थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम मुकदमा सुनकर कहने लगे, ये बकरियों वाले की सुस्ती का नतीजा है। इसका हल यही है कि वो तेरी बकरियां अपनी तहबिल में ले ले। दोनों फरीक जब बाहर निकले तो सुलेमान अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। उन्होंने तफसील सुनकर फरमाया, मेरे साथ आओ। वो उन्हें दाऊद अलैहिस्सलाम के पास ले आए और बोले, इस मुकदमे का इससे बेहतर फ़ैसला ये है कि ये बकरियां ज़मीन वाले को दे दें और ज़मीन बकरियों वालों को। जब बकरियों वाला ज़मीन को पहली हालत में उगा देगा तो आप दोनों की चीज़ें उन्हें लौटा दें। इस दौरान खेती का मालिक बकरियों के दूध से फ़ायदा हासिल करता रहेगा। ये फ़ैसला ज़्यादा बेहतर है। इसे बकरियों वाला अपनी बकरियों से बिल्कुल
محروم نہ ہوا اور کھیتی والے کا نقصان پورا ہو گیا۔ یہ فیصلہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے سمجھایا تھا۔ اللہ تعالیٰ سورۃ الانبیاء آیت 89 میں فرماتے ہیں، ہم نے اس کا یہی فیصلہ سلیمان کو سمجھا دیا۔ ہاں، ہر ایک کو ہم نے علم اور حکمت سے نوازا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اور 2 عورتوں کا واقعہ۔ بخاری اور مسلم میں ایک حدیث ہے جس میں اسی قسم کا ایک واقعہ بیان ہوا ہے کہ 2 عورتیں اپنا مقدمہ داؤد علیہ السلام کے پاس لے آئیں۔ دونوں کو اللہ نے ایک ایک بچہ دے رکھا تھا۔ ایک بھیڑیے نے حملہ کر کے بڑی عمر والی کا بچہ چیر پھاڑ ڈالا۔ عورت چالاک تھی، اس نے چھوٹی عمر والی کا بچہ چھین لیا کہ یہ میرا بچہ ہے۔ داؤد علیہ السلام نے دیکھا بچہ بڑی عورت کے پاس ہے تو اس کے حق میں فیصلہ دیا۔ سلیمان علیہ السلام نے داؤد علیہ السلام سے اجازت چاہتے ہوئے کہا، کیا میں اس مقدمے کا فیصلہ کر سکتا ہوں؟ انہوں نے اجازت دے دی۔ سلیمان علیہ السلام نے عورت سے کہا، بچہ مجھے دے دو۔ بچہ ہاتھ میں لے کر انہوں نے تلوار نکالی اور دونوں عورتوں سے فرمایا، میں اس کے 2 ٹکڑے کر کے تم دونوں میں برابر برابر تقسیم کرنے لگا ہوں۔ یہ سن کر بڑی عورت بولی کہ ٹھیک ہے، جبکہ چھوٹی عورت ممتا کی وجہ سے چلا اٹھی کہ آپ اسے زندہ رہنے دیں اور اسے دے دیں۔ یہ سنتے ہی سلیمان علیہ السلام بول اٹھے، تو ہی اس کی ماں ہے، جس سے اپنے بچے کے ٹکڑے دیکھنا برداشت نہ ہو سکا، پھر بچہ اسے دے دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اور چیٹی کا واقعہ۔ سلیمان علیہ السلام کا ایک واقعہ قرآن میں یوں ہے، سورہ نمل آیت 17 اور 18 میں ہے، اور سلیمان کے سامنے اس کے تمام لشکر جنات، انسان اور پرندوں سے جمع کیے گئے، ہر قسم الگ الگ کھڑی کر دی گئی۔ جب وہ چیٹیوں کے میدان میں پہنچے تو ایک چیٹی نے کہا، اے چیٹیوں، تم اپنے اپنے گھروں میں گھس جاؤ، ایسا نہ ہو کہ بے خبری میں سلیمان اور ان کا لشکر تمہیں روند ڈلون۔ تمام لشکر کو اکٹھا کیا گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے چیٹی کی یہ بات سلیمان علیہ السلام کو سنا دی۔ نمل آیت 19 میں ہے، اس کی اس بات پر سلیمان مسکرا کر ہنس پڑے اور دعا کرنے لگے کہ اے میرے پروردگار، تو مجھے توفیق دے کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر بجا لاؤں جو تو نے مجھ پر ایمان کی ہے، اور میں ایسے نیک اعمال کرتا رہوں جس سے تو خوش رہے، اور اب مجھے اپنی رحمت سے نیک بندوں میں شامل فرما۔ سلیمان علیہ السلام اور ہدہد کا واقعہ۔ سورہ نمل آیت 20 سے 25 میں ہے، آپ نے پرندوں کی دیکھ بھال کی اور فرمانے لگے، کیا بات ہے کہ ہدہد نظر نہیں آ رہا؟ کیا وہ واقعی غیر حاضر ہے؟ یقیناً میں اسے سخت سزا دوں گا، یہ اسے جبا کر ڈالوں گا۔ یہ وہ میرے سامنے کوئی معقول وجہ بیاں کر۔ کچھ زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ اس نے آ کر کہا، میں ایک ایسی خبر لایا ہوں کہ آپ کو اس کی خبر ہی نہیں، اور میں اس صبح کی ایک سچی خبر آپ کے پاس لایا ہوں۔ میں نے دیکھا ہے کہ ان کی بادشاہ ایک عورت ہے جسے ہر قسم کی چیز سے کچھ نہ کچھ دیا گیا ہے، اور اس کا تخت بھی بڑا عظیم ہے۔ میں نے اسے اور اس کی قوم کو اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر سورج اور کو سجدہ کرتے ہوئے پایا ہے۔ شیطان نے انہیں بہلا پھسلا کر سیدھے راستے سے ہٹا دیا ہے، بس وہ ہدایت پر نہیں آتے کہ اسی اللہ کو سجدہ کریں جو آسمانوں اور زمینوں کی پوشیدہ چیزوں کو باہر نکالتا ہے، اور جو کچھ تم چھپاتے اور ظاہر کرتے ہو وہ سب کچھ جانتا ہے۔ ہدہد نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سفارش اس لیے بیان کی کہ یہ اپنی حفظ کے ذریعے زمین میں پانی والے حصے کا پتہ چلا لیتا ہے۔ سلیمان علیہ السلام کو یہی ہدہد بتایا کرتا تھا کہ پانی کہاں ہے، پھر آپ جن کے ذریعے پانی نکلواتے تھے۔ یہ اطلاع سن کر سلیمان علیہ السلام حیران ہوئے۔ آپ نے ہدہد سے کہا، ہم ابھی تمہاری بات کی تصدیق کر لیتے ہیں۔ سورہ نمل آیت 27 اور 28 میں ہے، سلیمان نے کہا، اب ہم دیکھیں گے کہ تم نے سچ کہا ہے یا تو جھوٹا ہے۔ میرے اس تخت کو لے جا کر انہیں دے دے، پھر ان کے پاس سے ہٹ آ اور دیکھ کہ وہ کیا جواب دیتا ہے۔ واقعہ ابھی باقی ہے،
تو پارٹ 2 واقعے کو آگے جاری کرنے کے لیے پلیز میرے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ تب تک کے لیے خوش رہیں، آباد رہیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے ماں باپ کا خیال رکھیں، مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔